बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं बिशारत राजा, शहर इक़्तिदार से एक और वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर। नाज़रीन, हुकूमत के लिए मुश्किलात बढ़ गई हैं। यहाँ पर इस्लामाबाद के अंदर शहर इक़्तिदार के गलियों में, राहदारियों में, हुकूमती ऐवानों में ये बाज़ गश्त सुनाई दे रही है कि ये कंपनी नहीं चलेगी। कौमी हुकूमत की बाज़ गश्त सुनाई दे रही है कि कौमी हुकूमत बनने वाली है। आखिर क्यों, क्या वजह है कि कौमी हुकूमत क्यों बनेगी और ये हुकूमत, ये कंपनी जो जिसके बारे में कहा जाता है, मैं तो अक्सर इसे कहता हूँ ये एक सेटअप है, ये क्यों नहीं चल रहा? इसके पीछे क्या वजूहात हैं? क्या वो उम्मीदें थी ताकतवर हल्कों को जो ये हुकूमत पूरी नहीं कर सकी? दूसरी ये खबर ये है कि 2024 जो 8 फरवरी को जो इंतखाबात हुए थे, उनके साथ क्या होने वाला है और उनका मुस्तकबिल क्या है। तीसरी खबर कि चीफ जस्टिस यही आफरीदी किस मामले पर डट गए। ताकतवर हल्कों के साथ उनकी मीटिंग हुई और वो किस मामले पर वो उन्होंने कहा कि आइन और कानून की सरबलंदी होगी, ये सुप्रीम कोर्ट आइन और कानून के मुताबिक चलेगी। ये तीन खबरें हैं जो हम आपसे डिस्कस करेंगे और इस हवाले से हम आपको बताएंगे। और जाते जाते चौथी खबर आपको इस हवाले से बताएंगे कि जिस जज ने साइफर केस में साबिक वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को सजा सुनाई थी, वो सख्त मुश्किल में क्यों है? उसकी नौकरी को शदीद खतरात क्यों हैं? इस हवाले से हम आपसे बात करेंगे। आते हैं पहली खबर की तरफ कि ये जो हुकूमत है, ये जो सेटअप बनाया गया है, ये उम्मीदों पर पूरा क्यों नहीं उतरा। आपको पता है नाज़रीन कि ये जो हुकूमत बनी है, ये 8 फरवरी को इंतखाबात हुए थे, तो स्वात से लेकर रहीम यार खान तक जब वोटिंग हुई, जब पोलिंग हुई, तो उस वक़्त बल्ला तो इंतखाबी निशान नहीं था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता जितने भी उम्मीदवारान थे जो इंतखाबात में हिस्सा ले रहे थे, मुख्तलिफ रंग बिरंगे इंतखाबी निशान उन्हें दिए गए थे। किसी को बैंगन दिया गया था, किसी को फाख्ता दी गई थी, किसी को जूता दिया गया था। उन तमाम रंग बिरंगे इंतखाबी निशान को ढूंढ ढूंढ कर पाकिस्तानी कौम ने उन पर ठप्पे लगाए थे। और हुकूमत जब रिजल्ट आना शुरू हुए, चूँकि मैं इस्लामाबाद के एक हल्के को कवर कर रहा था, जब मैं असर के वक्त हुआ तो मैं वहाँ अपना वोट कास्ट करके असर के वक्त मुझे ऑफिस से ये पैगाम मिला कि आप जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में चले जाएं। वहाँ पर जब मैं पहुँचा तो एकदम से जब रिजल्ट आना शुरू हुए, जब नताइज का सिलसिला शुरू हुआ, चूँकि जो पत्रकार होते हैं, जो साफ़ी होते हैं, उन्होंने एक अपना व्हाट्सएप ग्रुप बनाया होता है जहाँ जहाँ वो ड्यूटी सर अंजाम दे रहे होते हैं फील्ड में जो साफ़ी, तो जहाँ से भी 45 जो फॉर्म है जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर जो देता है, उस पर तमाम पोलिंग एजेंट्स के साइन होते हैं। तो उसके मुताबिक वो रिजल्ट हम फिर आगे अपने टीवी चैनल्स को वो फराहम करते हैं। तो उस दिन ये हुआ कि मैं जब वहाँ पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में गया तो रात तकरीबन, ये ज़ाहिर सर्दियाँ थी, फरवरी था, दूसरा महीना था, तो कोई मगरब और इशा के बीच मैंने देखा कि जब नताइज का सिलसिला आना शुरू हुआ तो हमने जब वो अपने चैनल्स के लिए, अपने इदारों के लिए उसे रिपोर्ट करना शुरू किया, तो तमाम स्वात से लेकर रहीम यार खान तक, मैं पिंडी के हल्कों की अगर बात करूँ, पिंडी और इस्लामाबाद के हल्कों की बात करूँ, तो यहाँ पर जो पिंडी और इस्लामाबाद के हल्के थे, इसमें फॉर्म 45 के मुताबिक तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता उम्मीदवार लैंड स्लाइड विक्ट्री ले रहे थे, वो जीत रहे थे। इस्लामाबाद के 3 हल्के और पिंडी के जो सारे हल्के हैं वो वाकंड से लेकर आपके गुजखान तक, ये तमाम हल्के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो हमायत याफ्ता उम्मीदवार थे वो जीत रहे थे बड़े भारी मार्जिन से। अच्छा, फिर मगरब और इशा के बीच एक ऐसा मामला हुआ कि मैं वहाँ मौजूद था, तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो है सिकंदर सुल्तान राजा साहब, वहाँ से वो अपनी गाड़ी में बैठे और उन्होंने वो कहीं चले गए। तो मैंने वहाँ पूछा कि ये चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब कहाँ जा रहे हैं? तो हमें बताया गया जी कि जो आपको पता है कि एक सिस्टम बनाया गया था, जो मैनेजमेंट सिस्टम इलेक्शन का, जिस पर वो जहाँ से भी जो नताइज आना थे वहाँ पर एक लगाई गई थी, एक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में आपकी एक वो इलेक्ट्रॉनिक एक
वॉल लगाई गई थी, उस पर वो तमाम हल्के लिखे हुए थे कि वहाँ से कौन सा जीता है, कौन सा हारा है। तो बताया गया जी कि सिस्टम का जो सबसे बड़ा जो ऑफिस है सिस्टम को कंट्रोल करने वाला, वो I9 में बनाया गया है। तो चीफ इलेक्शन कमिश्नर ऑफ पाकिस्तान वहाँ गए। अच्छा, वो वक्त गुजरता गया, 1 2 3 4 5 6 घंटे गुजरते गए। रात को 3 बजे वो वापस आए, तो वहाँ पर 3 बजे तक तमाम मामलात रुक चुके थे। वहाँ पर जो EMS सिस्टम था, इलेक्शन मैनेजमेंट सिस्टम, जिस पर वो जीतने वाले उम्मीदवार का ऐलान करना था, लेकिन वो उस पर वो बिल्कुल खामोश था। वहाँ पर वो दीवार मुकम्मल खामोश थी। तो 3 बजे जाकर एक सेक्रेटरी साहब आए, कोई जूनियर सेक्रेटरी साहब आए, उन्होंने एक किसी दूर दराज एक वो सूबाई असम्बली के हल्के का वो ऐलान किया। तो इलेक्शन कमिश्नर, चीफ इलेक्शन कमिश्नर पाकिस्तान जो है वो वहाँ नहीं आए। तो बाद में ये पता चला कि वो कहाँ गए हुए थे। वो कोसार मार्केट के साथ किसी जगह जाकर बैठ के वहाँ से वो कुछ हदायत ले रहे थे। फिर वो तमाम सिस्टम, फिर वहाँ पर जर्रू फेरा गया। फॉर्म 47 जो है वो उसके मुताबिक उनके हाथ पाँव जब फूलना शुरू हुए, उनके वो जो उन्होंने सिस्टम एक पूरा बनाया हुआ था, जब वो सिस्टम के खिलाफ सारा रिजल्ट आना शुरू हुआ, तो उनके हाथ पाँव फूलना शुरू हुए। उन्होंने सोचा कि ये क्या हो रहा है। तो फिर वहाँ से एक नई कहानी ने जन्म लिया था और नई कहानी शुरू हुई थी, जो फॉर्म 45 और 47। मैं आता हूँ असल मुद्दे की तरफ। वो ये है जी कि आपको नाज़रीन, आपको पता होगा कि जब मखसूस नशिस्तों का यहाँ पर केस की समाअत हो रही थी, तो जो लार्जेस्ट जो फुल कोर्ट बैठी हुई थी, लार्जेस्ट बेंच थी, फुल कोर्ट बैठी हुई थी। इसमें जस्टिस मसर्रत अली नहीं थी, वो बीमार थी क्योंकि उनका वो हार्ट का ऑपरेशन हुआ था, तो वो नहीं बैठी, वो फुल कोर्ट ही थी। उसमें 8 जजेस ने बशमूल चीफ जस्टिस जो माजी के काजी हैं, उनके तमाम जजेस इस बात पर जो है वो बार बार ये मुद्दा उठाया था कि हमने जो फैसला 13 जनवरी को दिया था वो दुरुस्त फैसला दिया था, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने उसको गलत इंटरप्रेट किया है। उसके बाद आपको याद होगा कि जस्टिस अतर मुल्ला और सीनियर प्यूनी जज जो इस वक्त है जस्टिस मंसूर शाह, इन तमाम जजेस ने एक अहम जो मुद्दा बार बार उठाया था वहाँ पर, वो ये उठाया था कि हम समझते हैं कि आज भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो सबसे अहम केसेस पेंडिंग पड़े हुए हैं और उन केसेस को लगना चाहिए, उनमें एक केस वो था जो 8 फरवरी के इंतखाबात के हवाले से इमरान खान ने एक दरख्वास्त दायर की हुई थी, जिस पर उन्होंने जुडिशल कमीशन की इस्तदा की थी धांधली के हवाले से कि उस पर जुडिशल कमीशन बनाया जाए, और दूसरा लापता अफराद के हवाले से थी। अब जो खबरें हैं वो ये हैं कि जुडिशल कमीशन के हवाले से, जो धांधली के हवाले से जुडिशल कमीशन के है, उस हवाले से एक पिटीशन भी दायर हो गई है सुप्रीम कोर्ट में। अब वो केस अगले 1 हफ्ता 10 दिनों में वो केस लगने जा रहा है। वो जरूर उस पर वो फुल कोर्ट नहीं बैठेगी। अगर तो जुडिशल कमीशन जो बेंच बनेगा, जुडिशल कमीशन बनेगा उस पर, और उसको इस मामले को लेकर वो चलेगा। और जो धांधली की, जो रिगिंग की, ये पाकिस्तान की अदलिया, ये पाकिस्तान की तारीख के बदतरीन जो धांधली ज़दा इलेक्शन थे। आपको याद होगा कि कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत चट्ठा ने भी इस पर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। उनकी बातों में सदाकत इसलिए, उनकी बातों में वजन और सदाकत इसलिए समझ आ रही है कि माजी के काजी फाइज ईसा ने उस पर, उन्हें कटहरे में नहीं बुलाया गया था, उन पर इल्ज़ामात लगाए थे, उन्होंने चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर इल्ज़ामात लगाए थे। अगर माजी का काजी सच्चा होता तो उन्हें कटहरे में बुलाता और उनसे पूछता कि तुमने मुझ पर इल्ज़ामात लगाए हैं, मैं पाकिस्तान की जो सबसे ऊंची गद्दी है इंसाफ फराहम करने की, उस पर मैं बैठा हुआ हूँ। अगर ये दब्बा में लेकर चला गया तो तारीख मुझे अच्छे तरीके से याद नहीं रखेगी। उन्हें बुलाना चाहिए था कटहरे में। उसका जो कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत चट्ठा, उसका भी कोई पता नहीं है कि वो कहाँ है कहाँ नहीं है। उन्होंने उसको नहीं बुलाया अदालत में। इससे ये साबित होता है कि जो कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत चट्ठा ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी और जो इल्ज़ामात लगाए थे वो सदाकत पर मबनी थे, और उनमें उनकी बातों में वजन था। उसके जवाब में माजी के काजी चीफ जस्टिस जो काजी उल-क़ज़ा काजी फाइज़ था, उसने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर दी वहाँ पर। वो अपने यूट्यूबर जो जानने वाले थे वहाँ उनको बुलाया और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जवाब दे दिया। जब भी उनके अदालत में बात की जाती वो कहते आगे चले जी, हमारे सामने ये टेक्स्ट नहीं है। ये जो इंतखाबात है ना, ये खुलने वाले हैं। अब ये है कि ये कंपनी जो क्यों नहीं चल रही, ये हुकूमत, ये सेटअप क्यों नहीं चल रहा। तख्तवर हल्कों को ये उम्मीद थी कि ये जब हम ये बनेगी हुकूमत तो मुल्क से
جو ایک جو انویسٹمنٹ ہے وہ لائے گی، خزانہ خالی تھا، پیسے لائے گی. ہمیں تو یہ صرف یہی بتایا جا رہا تھا ہر وقت. میں پچھلے سال ہمیں یہ بتایا گیا کہ جی کوئی 30 ارب ڈالر فلاں ملک سے آ رہے ہیں، 20 ارب ڈالر فلاں ملک سے آ رہے ہیں. وہ زبانی صرف باتوں کی حد تک تو ہم نے کوئی پتہ نہیں، میرے خیال میں آئی تھنک سو کہ کوئی 70-80 100 کے قریب ارب ڈالر ہم نے اکٹھے کر لیے تھے. پھر ابھی جو پاکستان میں شنگھائی کانفرنس ہوئی، ہمیں یہ بتایا گیا وہاں پر کہ 10,000 ارب ڈالر کی سعودی عرب والے جو ہے نا وہ انویسٹمنٹ کرنے جا رہے ہیں پاکستان میں. یہ پچھلے 1.5-2 سال سے ہم سن رہے ہیں، لیکن ایک دھیلا بھی پاکستان میں نہیں آیا. جو طاقتور جو حلقے ہیں وہ پاکستان کی اکانومی کو لے کر وہ بڑے پریشان ہیں. پاکستان کی اکانومی کو لے کر کہ پاکستان کی اکانومی میں کیوں بہتر نہیں ہو رہی، یہاں پر سرمایہ دار کیوں نہیں آ رہا پیسے انویسٹ کرنے کے لیے. اس لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ یہ حکومت ابھی تک ان تمام توقعات پر جو طاقتور حلقے ان سے وابستہ کیے ہوئے تھے ان پر پورا نہیں اترے. یہاں پر قومی حکومت کی بات اب چل رہی ہے اور اس کے لیے شاید خاقان عباسی کا نام لیا جا رہا ہے ان کو وزیر اعظم بنانے کے حوالے سے. ناظرین، آپ کو یاد ہوگا کہ پچھلے کچھ عرصے سے شاید خاقان عباسی مختلف طرح کے سٹیٹمنٹ دے رہے ہیں جس میں وہ طاقتور حلقوں سے بنا کر چلنے کی باتیں کر رہے ہیں. پھر دوسری طرف عمران خان کے ساتھ روا رکھا جانے والا ظلم جو ہے اس پر بھی بات کر رہے ہیں. پھر وہ بالخصوص ان انتخابات کو جو 2024 فروری 2024 کو ہوئے تھے اس کو وہ نشانہ بنا رہے ہیں کہ یہ انتخابات جو ہوئے تھے یہ فیئر نہیں تھے، صاف نہیں تھے، صاف شفاف انتخابات نہیں تھے، یہ دھاندلی زیادہ انتخابات تھے. ان انتخابات کو وہ لے کر جو ہے وہ نشانہ بنا رہے ہیں اور یہ سوچ ایک پروان چڑھ رہی ہے یہاں پر اسلام آباد کے جو اقتدار کے راہداریاں ہیں ان میں، جو طاقتور حلقے ان میں، کہ یہ حکومت تو پچھلے اب 1 سال کو ہونے کو ہے ابھی تک وہ ڈیلیور نہیں کر سکی اس طرح جس طرح سے امیدیں وابستہ کی ہوئی تھی. تو کیوں نہ ایک نیا تجربہ کیا جائے. وہ نیا تجربہ کیا جی قومی حکومت بنائی جائے. اس کا وزیر اعظم کون ہوگا؟ شاید خاقان عباسی کا نام لیا جا رہا ہے. پھر یہ بھی کہا جا رہا ہے جی کہ مفتاح اسماعیل اور پوری یہ ٹیم جو ہے وہ ساتھ رکھی جائے تاکہ کہیں نہ کہیں یہ جو معاملات رکے ہوئے ہیں یہ آگے چلے، ملک بہتری کی طرف جائے، انویسٹمنٹ ملک کے اندر ہو. لیکن جو یہ حلقے ہیں وہ شاید یہ بات بھول چکے ہیں کہ جو اڈیالہ جیل کا قیدی ہے اس سے ہاتھ ملائے یہ ملک کبھی کسی سمت آگے نہیں جا سکتا. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ طاقتور جو طاقتور ممالک ہیں، امریکہ، برٹن کی آپ ایگزامپل لے لیں، وہ پبلک ول کے خلاف نہیں جایا کرتے، وہ ہمیشہ پبلک ول کے ساتھ رہتے ہیں. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ یہ آپ عمران خان کو پس زندہ رکھے اور یہ کہیں جی کہ ہم یہاں قومی حکومت بنائیں گے، ڈالرز کی برسات ہوگی، بارش ہوگی. یہ نہیں ہو سکتا. امریکہ بھی آپ پر اعتماد نہیں کرے گا، برٹن بھی آپ پر اعتماد نہیں کرے گا، اس لیے کہ جب تک وہ پبلک ولنگ کے ساتھ کوئی حکومت نہیں بنتی اس وقت تک یہ معاملات جو ہے وہ آگے نہیں جائیں گے. اس لیے جو نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ یہ 2024 جو ہے یہ تو گزر گیا، خیر دیکھیں 2025 کے بہار میں مارچ اپریل مئی جو ایک یہاں پر یہ اگر قومی حکومت نہ بنی تو پھر انتخابات کی بھی باتیں ہو رہی ہے، فریش الیکشن کی بھی بات ہو رہی ہے کہ فریش الیکشن کرایا جائے. اس حوالے سے بھی یہ بات چیت چل رہی ہے. دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا ہوتا ہے، قومی حکومت بنتی ہے یا یہ ملک صاف شفاف انتخابات کی طرف جاتا ہے. آتے ہیں اپنی آخری خبر کی طرف کہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کس معاملے پر ڈٹے. جس دن چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے حلف اٹھایا تھا تو حلف اٹھانے کے بعد ان کی جو ایک بیٹھک ہوئی وہاں پر صدارتی ہاؤس میں تو ان سے کچھ معاملات ڈسکس ہوئے. تو انہوں نے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے اپنے ان جو معاملات ڈسکس ہوئے اس میں انہوں نے تو آئین اور قانون کی سربلندی کی بات کی. جس طرح سابق ماضی کے قاضی فائز عیسیٰ جو پاکستان کی عدلیہ کی تاریخ کا ایک سیاہ ترین دبا ماتھے پر، ان کا جو بھی فیصلہ ہوتا تھا اس کے پیچھے بدریتی کا عنصر زیادہ اس پر غالب ہوتا تھا. اس انتقام کی آگ ان کے سینے میں جل رہی تھی. وہ ایک منتقم مزاج کے فیصلے انہوں نے صادر کیے، ایک منصف مزاج کے فیصلے نہیں کیے. ایک 13 ماہ میں جس طرح پاکستان کی عدلیہ کا وقار مجروح ہوا، اس تمام باتوں کو مد نظر رکھتے ہوئے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے کہا کہ نہیں، ہم جو عدلیہ کا وقار مجروح ہوا ہے، جو عدلیہ کی ساکھ مجروح ہوئی ہے، اس کو بحال رکھیں گے، اس کو بحال کرنے کی کوشش کریں گے. کیونکہ عوام کا اعتماد جو ہے نا
اگر عدلیہ پر قائم رہے تو یہی ہوتا ہے، آئین اور جمہوریت کی سربلندی اسی میں ہے کہ عوام کا اعتماد بحال رہے۔ تو ناظرین آپ کو پتہ ہوگا کہ آج جسٹس اطہر بن اللہ نے بھی آرٹیکل 8 جو عدلیہ جو بنیادی انسانی حقوق سے متصادم اور پھر عدلیہ کی آزادی کے حوالے سے ایک تھا، وہ اضافی نوٹ لکھا، لیکن اس میں بڑا وہ ڈسکشن ہوئی ہے اس پر، انہوں نے اس پر بڑا اضافی نوٹ میں یہ ساری چیزیں وہ لکھی ہیں انہوں نے کہ جو بنیادی انسانی حقوق سے متصادم اگر کوئی قانون اور آئین لایا جاتا ہے تو وہ عدلیہ اس کی تشریح کر سکتی ہے، اس کو اسٹرائک ڈاؤن کر سکتی ہے۔ تو آتے ہیں آخری خبر کی طرف کہ جسٹس جج جو ابو الاسناد محمد ذوالقرنین جنہیں کہتے ہیں، بڑا نام ان کا بڑا طویل ہے، وہ کہتے ہیں کہ میرا نام ابو الاسناد محمد ذوالقرنین ہے، یہ وہی جج ہیں جنہوں نے سائفر کیس میں عمران خان کو جو ٹرائل کر کے سزا دی تھی، اس میں بہت سارے حکم سامنے آئے تھے۔ جب بریت دی اسلام آباد ہائی کورٹ نے تو ان تمام جو حکم تھے ان کو پن پوائنٹ کیا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ نے اپنی ججمنٹ میں۔ تو اب انہوں نے، وہ ایک عجیب و غریب قسم کا کریکٹر ہے، وہ عجیب و غریب قسم کے جج ہیں۔ انہوں نے عامر مغل جو اسلام آباد سے انتخابات بھی لڑے تھے، پاکستان تحریک انصاف کے ایک وہ لیڈر ہیں، رہنما ہیں، انہوں نے کہا جی ان کے عدالت میں کیس تھا، انہوں نے کہا جی کہ ہم نے آپ کو جو ہے نا وہ دے دیا ضمانت، انہیں گھر بھیج دیا۔ اگلے ہی ہفتے جب وہ آرڈر کرتے ہیں تو اس میں ضمانت مسترد کرتے ہیں۔ یہ پہلا ہی کوئی جج عجیب و غریب قسم کا جج ہے جو عجیب و غریب قسم کے فیصلے کرتا ہے۔ آج اسلام آباد ہائی کورٹ میں جسٹس سمیہ گل حسن اورنگزیب اور جسٹس ارباب محمد طاہر نے ان کی جو ان کے فیصلے ہیں ان پر بڑا اعتراض اٹھایا ہے، ان کے فیصلوں کو بیچ چوراہے میں ان کا بانڈا پھوڑ دیا ان کا، جس طرح انہوں نے یہ کہا جی کہ اعظم سواتی کو ان کا دیا گیا جی جب انہوں کی جسمانی ریمانڈ کی سزا کی دی گئی۔ آج جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے اٹارنی جنرل آف پاکستان کو، ایڈیشنل اٹارنی جنرل آف پاکستان کو مخاطب کر کے کہا کہ یہ ان کے اس جج کے پیچھے کون ہے، یہ تو مس کنڈکٹ کا مرتکب ہے یہ جج۔ ہم بار بار لکھتے ہیں کہ اس کو یہاں سے اس کا تبادلہ کیا جائے، لیکن کیوں اس کا تبادلہ نہیں ہوتا؟ اس کے پیچھے وزیر قانون ہے جس پر ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا، انہوں نے یہ بھی کہا جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے، کیا اس کے دفتر میں کیمرے لگے ہوئے ہیں، ان کیمروں کو دیکھ کر یہ فیصلہ کرتا ہے؟ ہم بار بار لکھ چکے ہیں، سائفر کیس میں جس طرح اس نے فیصلہ کیا، دنیا کی تاریخ میں ایسی کوئی مثال نہیں ملتی۔ یہ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کا ریمارکس تھے، یہ ان کی بات تھی، میری بات نہیں تھی۔ تو جس پر ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے کہا جی کہ میں بات کروں گا وزیر قانون سے۔ اعظم سواتی کا وہاں پر وہ پیش ہوئے ہائی کورٹ میں تو پراسیکیوشن ہی نہیں آئی وہاں پر، یہ عجیب و غریب قسم کا معاملہ تھا۔ عدالتیں بھی پریشان حال ہے، ججز بھی سر پکڑ کر بیٹھ گئے کہ یہ کس طرح کا معاملہ ہے، یہ ملک کس طرح چلایا جا رہا ہے۔ اس کو لے کر انہوں نے جو ہے وہ اس حوالے سے جج ابو الاسناد محمد ذوالقرنین کی جو نوکری ہے اس کی، میں سمجھتا ہوں کہ اس پر بھی بڑا کوسچن مارک لگایا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ججز نے، اس کی نوکری بھی شدید خطرے میں۔ لیکن وہ حیران کن بات ہے کہ وہ بڑی ڈٹائی سے ایسے فیصلے کرتا ہے وہ جج کہ وہ کہتا ہے کہ میں بالکل آئین اور قانون کے مطابق چلتا ہوں۔ وہ ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ کے ججز کو آئین اور قانون پڑھاتا ہے کہ میں آئین اور قانون کے بالکل مطابق چلتا ہوں، آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ دیتا ہوں۔ آگے سے کوسچن مارک لگتا ہے، لیکن وہ بڑی ڈٹائی سے اسی طرح کے فیصلے کرتا ہے، جس پر جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا کہ ان کے پیچھے طاقتور لوگ کھڑے ہیں جو ان سے آئین اور قانون کے خلاف فیصلے لیتے ہیں، آپ اسے تبدیل کریں، ہم لکھ چکے ہیں کہ اسے تبدیل کریں، اسے یہاں سے بھیجے۔ کل کا بڑا دن جو ہے وہ بڑا عام ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ میں عام کیسز کی سماعت ہونی ہے، سپریم کورٹ میں بھی عام کیسز کی سماعت ہونی ہے۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی ساری جو خبریں ہیں اسلام آباد میں بیٹھے ہوئے، تو یہاں پر پل دو پل ہر لمحہ خبریں آتی ہیں، جیسے یوں لگتا ہے کہ بس جی وہ یہ معاملہ گیا اب نیا آیا۔ لیکن یہ ہے کہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کے آنے کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ عدلیہ کا جو کھویا ہوا وقار ہے اس کی بحالی کی طرف انہوں نے کچھ اہم اقدامات اٹھائے ہیں، اور ایک معاملے پر وہ ڈٹے بھی ہیں کہ ہم عدلیہ کی بحالی کی طرف جائیں گے، ہم وہ نہیں کریں گے جس طرح ماضی کے قاضی فائز عیسیٰ نے کیا تھا۔ تو اب تک اتنا اجازت ناظرین، مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔